लड़की जब ब्याह कर अमीर घर में जाती है तो वहाँ उसकी सास और नंदें उसका जीना मुहाल कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अली खान इन्फो। जो लोग चैनल पर नए हैं काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। कहानी है गुजरावाला की आयशा की। आयशा एक गरीब घराने की लड़की होती है और वो उसका रिश्ता एक अमीर घराने में हो जाता है। आयशा का जो शौहर होता है वो मुल्क से बाहर रहता है। जब आयशा रुखसत होकर अपने शौहर के घर में जाकर शिफ्ट होती है तो वहाँ उसकी सास और नंदे उसका पुरजोर इस्तकबाल करती हैं। नंदे जब भी भाभी को देखती हैं तो वो भाभी भाभी करती नहीं थकती हैं। जब भी भाभी किसी काम को हाथ लगाती तो नंदे उसके आगे आ जाती और कहती हैं कि भाभी अभी तो आपके हाथों की मेहंदी का रंग भी नहीं उतरा और आपने अभी से काम करना शुरू कर दिया है। इसी तरह उसकी सास जो है वो भी बहू का बड़ा ख्याल रखती है। बेटी बेटी करती नहीं थकती है और जो भी उसकी फरमाइश होती है वो पूरा करती है। आयशा दिल ही दिल में सोचती है और अल्लाह का शुक्र अदा करती है कि मुझे इतने अच्छे ससुराल मिले हैं जो मेरी इतनी इज्जत करते हैं और मेरी रिस्पेक्ट करते हैं। उस बेचारी को ये पता नहीं होता कि हकीकत इसके बरअक्स है। काफ़ी दिन गुजरने के बाद एक दिन ऐसा आता है उसके शोहर मुल्क से बाहर चला जाता है। एक दिन आयशा रूम पर आराम कर रही होती है। उसकी जो सास होती है वो आके दरवाज़ा खोलकर आयशा की टांग खींचती है और कहती है कि महारानी साहबा उठ जाओ, तुम्हारे आराम करने के दिन गए, अब तुम्हारे काम करने के दिन है। आयशा जल्दी से उठती है, हाथ मुंह धोकर कमरे से बाहर आती है और देखती है तो आगे नंदे खड़ी होती हैं और नंदे आगे से भाभी को कहती हैं कि तुम अभी तक सो रही हो, हमने नाश्ता करना है, जल्दी से हमारे लिए आलू के पराठे और चाय बनाओ। आयशा किचन में जाकर आलू के पराठे बनाती है और चाय बनाती है और आके अपने नंदों को बुलाती है कि नाश्ता तैयार है, आके नाश्ता कर लो। वही नंदे जो बड़े प्यार से भाभी भाभी कहती हैं, बड़े तलख अंदाज में अपनी भाभी से कहती हैं कि तुमने हमारे ऊपर कोई एहसान नहीं किया। नाश्ता टेबल पर लगाओ और ढक कर रखो, ठंडा ना हो जाए, हम अभी आ रहे हैं। और हाँ, नाश्ता ठंडा ना हो, अगर ठंडा हुआ तो तुम्हें सज़ा मिलेगी और तुम्हें पराठे दोबारा बनाने पड़ जाएंगे। इसी तरह जाकर आयशा किचन में टेबल पर नाश्ता लगाती है, सब मिल बैठ कर नाश्ता करते हैं। नाश्ता करने के बाद जब आयशा उठकर जाने लगती है तो उसकी सास फिर उसको पीछे से बुलाती है और कहती है कि महारानी साहबा ये बर्तन कौन उठाएगा, ये बर्तन तुमने उठाने हैं, घर के सारे काम आइंदा के बाद तुमने ही करने हैं, कपड़े डस्टिंग जो भी घर का काम होगा वो तुमने ही करना है। गरीब घर की लड़की लाने का मकसद हमारा क्या था, यही था कि तुमसे काम करवाएंगे। आयशा बेचारी वहाँ से बर्तन उठाती है और किचन में जाके धोने लग जाती है और साथ साथ ये भी सोच में लगी रहती है कि आखिरकार ये मेरी सास और नंदों को हो क्या गया है, इनका रवैया क्यों इतना यकदम बदल गया है। एक दिन ऐसा आता है कि आयशा के माँ और बाप आयशा से मिलने के लिए उसके घर आते हैं। आयशा बड़ी खुशी के साथ अपने माँ बाप को मिलती है। खैर, माँ बाप को यह तसल्ली हो जाती कि हमारी बेटी इस घर में बहुत खुश है, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स होती है। आयशा अपने माँ से कहती है कि काफ़ी दिनों से मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब रहती है, कभी सर चकराता है तो कभी उल्टियाँ आ जाती हैं। तो आयशा की माँ उसको कहती है तुम्हें डॉक्टर के चेकअप की ज़रूरत है। आयशा की माँ उसको लेकर हॉस्पिटल चली जाती है, वहाँ उसका जाकर चेकअप करवाती है। आगे से डॉक्टर साहबा खुशखबरी सुना देती हैं कि आपकी बेटी तो माँ बनने वाली है और इसको जो है ना बेड रेस्ट की ज़रूरत है। आयशा की माँ आयशा को लेकर वापस ससुराल के घर आती है और जाकर उसकी सास को मुबारकबाद देती है और कहती है मुबारक हो, तुम तो दादी बनने वाली हो। ये सुनकर उसकी सास बहुत खुश होती है और अपनी ना बहू का माथा चूमती है। वो कहती मैं तो बेटी ब्याह कर लाई हूँ, ये तो मेरी बेटी है, मैं इसका सारा ख्याल रखूँगी। आयशा की माँ उसकी सास से कहती है कि आप ना एक नुकरानी रख लें क्योंकि आयशा का पहला पहला बच्चा है और इसे बेड रेस्ट की ज़रूरत है। तो उसकी सास कहती हाँ हाँ क्यों नहीं, बिल्कुल, आयशा आराम करेगी और मैं कोई काम वाली औरत रख लूँगी। जब आयशा के माँ बाप चले जाते हैं तो वो दोबारा उसकी सास उसके कमरे पर जाती है और जाके उसको कहती है कि मैंने भी 4 बच्चे पैदा किए हैं, तुम कोई अनोखी नहीं हो जो बच्चा पैदा कर रही हो, उठो, घर का काम अभी बाकी है, जाकर काम मुकम्मल करो। आयशा बेचारी उठकर जाकर अपना काम करती है। काम करने के बाद वो घर की डस्टिंग वगैरह करनी शुरू कर देती है। इसी तरह एक दिन जो है वो घर का बिल 50,000 आ जाता है। उसकी जो नंद होती है ना वो बिल उठाकर माँ के पास जाती है और जाकर अपनी माँ की कहती है कि अम्मी इस बार तो बिल 50,000 रुपया आ गया है। भाई ये सुनेगा तो बहुत गुस्से होगा क्योंकि भाई ने पहले ही कह रखा था कि जितना ज़्यादा हो सके खर्चों पर कंट्रोल करो क्योंकि मैंने वापस आकर कारोबार करना है। उसकी माँ बिल देखकर परेशान होती है और हंसने भी लग जाती है, कहती है तुम ऐसे करो, मुझे मोबाइल ला कर दो। उसकी बेटी जाती है, जाकर मोबाइल ला कर देती है
اور اس کی ماں اپنے بیٹے کو فون لگاتی ہے اور کہتی ہے کہ بیٹا ہمارے تو نصیب ہی پھوٹ گئے ہیں۔ بیٹا پوچھتا ہے امی کیا ہوا؟ وہ کہتی ہے کہ ہم غریب گھر کی لڑکی لائے تھے، سوچا تھا گھر سنبھالے گی اور جو ہے نا سب کا خیال رکھے گی، وہ تو کمرے سے باہر ہی نہیں نکلتی، 24 گھنٹے اے سی چلا کر رکھتی ہے اور فیشنیبل میں رہتی ہے، گھر کا بل 50,000 آ گیا ہے۔ تو اس کا بیٹا اس سے کہتا ہے کوئی بات نہیں ماں، میں کچھ کرتا ہوں اور میں اپنی بیوی کو بھی سمجھاتا ہوں۔ اور اس کی جو ماں ہوتی ہے نا، وہ اپنے بیٹے کو وہ خوشخبری نہیں سناتی ہے جس کا بیٹا منتظر ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک دن اس کی جو ساس ہوتی ہے وہ پھر عائشہ سے کہتی ہے کہ تمہاری جو ہے نا بڑی نند آ رہی ہے اپنی فیملی کے ساتھ، تو تم نے نا کھانے بنانے ہیں، جلدی سے گھر کی صفائیاں کر لو اور جو ہے نا اس کے بعد کھانے میں لگ جاؤ۔ اس کی بہو جو ہے نا وہ بہت تکلیف میں ہوتی ہے بیچاری، وہ کسی نہ کسی طرح اٹھ کر کچن میں جا کر کام کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اتنے تک اس کی وہ بڑی نند، اس کے بچے اور فیملی آ جاتے ہیں، تو وہ سب لوگ ایک ہال میں بیٹھ کے نا بات چیت کر رہے ہوتے ہیں اور کچن سے نا اچانک سے دھڑم کی آواز آتی ہے۔ جب وہ لوگ اٹھ کر دیکھتے ہیں تو عائشہ جو ہوتی ہے وہ نیچے فلور پر گری پڑی ہوتی ہے اور اس کی نا بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے۔ اس کی ساس وہاں کوئی ڈرامہ کرتی، فوراً سے اٹھا کر ہاسپٹل لے گئی اور جا کر وہاں پر چیک اپ کرواتی ہے، اور انہیں بیڈ نیوز یہ ملتی ہے کہ عائشہ کا جو بچہ ہوتا ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے اور ڈاکٹر ابورشن کا مشورہ دیتا ہے۔ ابورشن کروانے کے بعد جب وہ گھر لے کر آتی ہے تو اس کی ساس جو ہے نا وہ دوبارہ فون کر دیتی ہے اپنے بیٹے کو اور کہتی ہے کہ مجھے جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا ہے۔ بیٹا پوچھتا ہے امی کیا ہوا؟ کہتی ہے تمہاری بیوی کا جو بچہ ہے وہ ضائع ہو گیا ہے، وہ ڈائٹنگ پہ رہتی تھی، جب بھی دیکھو اے سی چلا کر بیٹھتی تھی، 24 گھنٹے آرام کرتی تھی، ابھی ہم ابورشن کروا کر واپس آئے ہیں۔ بیٹا یہ سن کر بہت غصے میں آتا ہے اور وہ دل ہی دل میں یہی سوچتا ہے کہ میں کاش پاکستان میں ہوتا تو میں ابھی اس کو میں طلاق دے دیتا۔ خیر یہ سب کچھ ہونے کے بعد ایک دن ایسا آتا ہے کہ عائشہ کی جو ساس ہوتی ہے وہ عائشہ سے کہتی ہے کہ آج دوپہر کے کھانے میں تندور کی روٹیاں کھانے کا بڑا من کر رہا ہے، آج تم دوپہر کو صحن میں لگے ہو تندور کو جلاؤ گی اور وہاں پر تندور پر روٹیاں پکاؤ گی۔ وہاں دبئی میں جو اس کا شوہر بیٹھا ہوتا ہے وہ بغیر کسی کو بتائے پاکستان چلا آتا ہے۔ جب وہ گھر آتا ہے تو جو ہے نا بڑے دبے پاؤں گھر میں داخل ہوتا ہے اور جا کر نا دیکھتا ہے کہ صحن میں جو ہے اس کی جو ہے نا روٹیوں کی خوشبو آ رہی ہوتی ہے، تندور کی روٹیوں کی۔ وہ یہ سوچتا ہے کہ امی تندور کی روٹیاں بنا رہی ہوگی، گھر پہنچوں گا اور مزے سے کھانا کھاؤں گا۔ لیکن اس کو کیا پتہ ہوتا ہے کہ اس کی وہ بیوی ہوتی ہے جو وہ روٹیاں پکا رہی ہوتی ہے۔ خیر وہ پھر دبے پاؤں گھر کے دوسرے کمرے میں جاتا ہے جہاں پہ اے سی لگا ہوتا ہے، تو جیسے ہی وہ آرام سے دروازہ کھولتا ہے آگے سے آواز آتی ہے کہ مہرانی صاحبہ روٹیاں بن گئی ہیں، اگر ایک بھی روٹی جلی تو تمہاری خیر نہیں، تمہارے سے روٹیاں ہم دوبارہ بنوائیں گے، تمہارا بچہ ضائع کرنے کا مقصد یہی تھا کہ تمہارا تو بچہ پیدا ہوتا، تم تو بچے میں مصروف ہو جاتی، گھر کے کام کا کاج کون کرتا۔ ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ اس کا بیٹا دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے۔ بیٹا یہ سن کر بہت حیران ہوتا ہے اور یہ سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ جب وہ باہر جا کر اپنی بیوی کو دیکھتا ہے، وہ تندور پر کھڑی بیچاری پسینے میں لت پت ہوتی ہے، اس کی حالت اتنی خراب ہوتی ہے، کبھی وہ بیٹھ جاتی ہے، کبھی وہ کھڑی ہو جاتی ہے اور روٹیاں لگا رہی ہوتی ہے۔ شوہر پیچھے سے دبے پاؤں جا کر اپنی بیوی کے کندھے پر ہاتھ رکھتا ہے۔ جب وہ پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے تو اس کے تو آنکھوں میں پہلے ہی آنسو آتے ہیں، تو وہ شوہر کو دیکھ کر اس کے مزید آنسو آ جاتے ہیں اور وہ اس کے گلے سے لپٹ کر بہت زیادہ روتی ہے۔ خیر شوہر کو حقیقت پتہ چل جاتا ہے تو وہ اپنی بیوی کو لے کر نا گھر کے اندر جاتا ہے اور دوبارہ جا کر نا اپنی ماں کے دروازے پہ جا کر نا دستک دیتا ہے، تو آگے سے اس کی ماں کی یہی آواز آتی ہے کہ کل منہی سونے بھی نہیں دیتی ہے، روٹیاں بن گئی ہیں تو کچن میں جا کے کھانا لگا، ہم ابھی آتے ہیں۔ آگے سے بیٹا اپنی ماں کو کہتا ہے ماں میں ہوں۔ وہ آواز سن کر بہت حیران ہوتی ہے اور جلدی سے باہر نکلتی ہے اور دیکھتی ہے آگے تو اس کا بیٹا ہوتا ہے، تو وہ بیٹے کو دیکھ کر بہت حیران ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ بیٹا تم کب آئے؟ ہمیں بتایا بھی نہیں، ایک فون کال ہی کر لیتے۔ آگے سے بیٹا ماں کو کہتا ہے کہ اگر میں آپ کو بتا دیتا اور یا میں فون کر دیتا تو آج میں حقیقت جو ہے وہ میں نہ دیکھ پاتا۔ آخرکار حقیقت سے پردہ اٹھ ہی گیا۔ اس کی ماں کہتی کیا ہوا، کیسی حقیقت؟ وہ کہتا ہے جو آپ نے میری بیوی کے ساتھ کیا ہے، میں یہ امید بھی نہیں تھی آپ میری بیوی کے ساتھ اس طرح کریں گی۔ آپ کی ساس نے جو آپ کے ساتھ کیا تھا
وہ آپ نے میری بیوی کے ساتھ ظلم کیا ہے۔ خیر وہ اس کا شوہر جو ہوتا ہے وہ عائشہ کو کہتا ہے جلدی سے اپنے اپنے کپڑے بیگ پیک کرو، ہم ابھی اس گھر سے جا رہے ہیں۔ عائشہ جو ہے وہ اپنا بیگ پیک کرتی ہے اور اپنے شوہر کے ساتھ چل پڑتی ہے، اور وہ دونوں جو ہے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں اور جا کر وہاں ہنسی خوشی کی زندگی گزارنے لگ جاتے ہیں۔ کہانی سنانے کا مقصد یہ ہے کہ اکثر جو گھر ہوتے ہیں وہاں پر لڑکیوں کی عزت بہت کم ہوتی ہے۔ وہ اس طرح کہ جب کوئی لڑکی بیاہ کر گھر میں جاتی ہے، یا تو وہاں اس کو ساس صحیح نہیں ملتی، یا اس کو نندے صحیح نہیں ملتی، یا اس کے دیور صحیح نہیں ہوتے۔ سب جو ہے یہی سمجھتے ہیں کہ لڑکی باہر کی ہے، اس کو جیسے استعمال کرنا ہے استعمال کر لو، جیسے اس پر ظلم ڈالنا ہے ڈالو۔ لیکن وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہوتی ہے، کسی کی ماں ہوتی ہے، کسی کی لخت جگر ہوتی ہے۔ ایک لڑکی اپنے ماں باپ کا گھر ہی نہیں چھوڑ کر آتی، وہ اپنے ماں باپ کی دی ہوئی تمام آسائشیں چھوڑ کر ایک آدمی کی خاطر اس کے ساتھ چل پڑتی ہے، اور زندگی گزارنے کے لیے اس کے پاس ایک طویل عرصہ ہوتا ہے۔ اگر یہ نندیں اور یہ جو ساس ہیں اسی طرح اپنی بہو بیٹیوں کے ساتھ کرتی رہیں گی، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس طرح وہ اپنا گھر بسا پائیں گی؟ کبھی بھی نہیں بسا پائیں گی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب بھی ہم کوئی لڑکی بیاہ کر لائیں اپنے گھر میں، تو اس کو اپنی بیٹی کی طرح رکھیں اور بیٹی کی طرح ہی اس کے ساتھ بیہیو کریں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ اگر سٹوری اچھی لگے تو لائک کیجئے گا، کمنٹ میں اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔